بسم اللہ الرحمن الرحیم اسلامک ٹیچر پاکستان کے ناظرین کو السلام علیکم۔ ناظرین، دشمن کی نظر سے چھپے رہنے کا ایک عمل، حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب یہ چاہتے کہ مشرقین آپ کو نہ دیکھ سکے تو قرآن مجید کی تین آیتیں پڑھ لیتے تھے، اس کے اثر سے کفار آپ کو نہ دیکھ سکتے تھے۔ وہ تین آیتیں یہ ہیں، ایک سورۃ کاف ہے جو کہ کچھ اس طرح سے جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا۔ اب دوسری آیت سورۃ نحل ہے، أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم۔ اور اب تیسری آیت جو کہ ہے سورۃ جاثیہ میں ہے، فرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة۔ حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ معاملہ میں نے ملک شام کے ایک شخص سے بیان کیا، اس کو کسی ضرورت سے رومی کے ملک میں جانا تھا، وہاں گیا، ایک زمانہ تک وہاں مقیم رہا، پھر رومی کفار نے اس کو ستایا تو وہاں سے باغ نکلا، ان لوگوں نے اس کا تعاقب کیا، اس شخص کو وہ جو روایت یاد آ گئی اور اس نے مذکورہ ان تین آیاتوں کو پڑھا، یعنی سورۃ کاف، سورۃ نحل اور سورۃ جاثیہ کو پڑھا، اور قدرت نے ان کی آنکھوں پر، یعنی دشمنوں کی آنکھوں پر، ایسا پردہ ڈالا کہ جس راستے پر چل رہا تھا اسی راستے پر دشمن گزر رہے تھے مگر ان کو نہ دیکھ سکتے تھے۔ امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ان تینوں کے ساتھ سورۃ یاسین کی وہ آیات بھی ملا لی جائیں جن کو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہجرت کے وقت پڑھا تھا، جبکہ مشرقین مکہ نے آپ کے مکان کا محاصرہ کر رکھا تھا، آپ نے یہ آیات پڑھی اور ان کے درمیان نکلتے ہوئے چلے گئے، بلکہ ان کے سروں پر مٹی ڈالتے ہوئے گئے، ان میں سے کسی کو خبر نہیں ہوئی۔ سورۃ یاسین کی وہ آیات کچھ اس طرح سے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یاسین والقرآن الحکیم، انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم، امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مجھے خود اپنے ملک انگلس میں قرطبہ کے قریب قلعہ منشور میں یہ واقعہ پیش آیا کہ میں دشمن کے سامنے بھاگا اور ایک گوشہ میں بیٹھ گیا، دشمن کے دو گھوڑ سوار میرے تعاقب میں بھیجے اور میں بالکل کھلے میدان میں تھا، کوئی چیز پردہ کرنے والی نہ تھی مگر میں سورۃ یاسین کی آیتیں پڑھ رہا تھا، یہ دونوں سوار میرے برابر سے گزرے، پھر جہاں سے آئے تھے یہ کہتے ہوئے لوٹ گئے کہ یہ شخص کوئی شیطان ہے کیونکہ یہ مجھے دیکھ نہ سکے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو مجھ سے اندھا کر دیا۔ ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں وہ آیات پیش کی گئی ہیں جن کو پڑھ کر آپ بھی دشمنوں کی نظر سے اوجھل ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ کو آج کی میری ویڈیو پسند آئی ہے تو اگر میرے چینل پر نہیں ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، کمنٹس میں اپنی رائے سے آگاہ کریں۔ اللہ حافظ۔